नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं आपका मेज़बान साबिर शाकिर वफाक दारुल इस्लामाबाद से। कुछ ताज़ा तरीन ख़बरें हैं पाकिस्तान की कौमी सियासत में क्या होने वाला है। जी हाँ बिल्कुल, पाकिस्तान की कौमी सियासत में क्या होने वाला है। और इस वक्त बहुत सारी ख़बरें आप देख रहे हैं सोशल मीडिया पे, ख़ास तौर पे डिजिटल मीडिया पे भी। वज़ीर आज़म इमरान खान जो कि साबिक हो चुके हैं, वो लॉन्ग मार्च का आगाज़ कर चुके हैं और वो पेशावर में थे, महफूज मुकाम पर थे। और पेशावर का इंतखाब उन्होंने इसीलिए किया था कि उनको गिरफ़्तार किया जाना था मुल्तान से वापसी पर और उनको नज़रबंद किया जाना था, लेकिन उनको ये खबर पहुंच चुकी थी, इसलिए वो सीधे पेशावर अचानक रवाना हुए और तब से लेके अब तक वो पेशावर हैं, क्योंकि मुल्तान आखिरी जलसा था और उसके बाद उन्होंने डेट देनी थी लॉन्ग मार्च की। तो पेशावर में उनका जाना बिल्कुल दुरुस्त साबित हुआ और उसके बाद फिर जो पकड़ धकड़ हुई तो सारी हमारे सामने है। गुज़श्ता 24 घंटे की अगर आप फुटेजेस देखें, वीडियोस देखें पूरे पाकिस्तान में, ख़ास तौर पे पंजाब इस वक्त मैदान जंग है और वहाँ पे कोई कानून नाम की कोई चीज़ नहीं है, लाकानूनियत है। और ख़वातीन को जिस तरीके से बेहुरमती की गई, उसमें यास्मीन राशिद हों या बाकी ख़वातीन हों, बच्चियाँ हों, यानी इस कदर तशद्दुद और इस तरह की बेहुरमती और वो भी पुलिस कर रही है। सादा कपड़ों में लोग कर रहे हैं, पुलिस के साथ हैं, वो कर रहे हैं। गाड़ियों के शीशे तोड़े जा रहे हैं, बाल नोचे जा रहे हैं, बच्चियों के मुंह पे थप्पड़ मारे जा रहे हैं। ये वो तस्वीर हैं, वो मनाजिर हैं जो कि इस वक्त पूरी दुनिया में फैले हुए हैं। और ये कर कौन रहा है? असल मसला ये है कि ये कर कौन रहा है। ये जनाब इक़्तिदार के नशे में बदमस्त हाथी हैं, वो कर रहे हैं। और ये बात ज़हन में रखिए कि हम इसलिए क्यों कह रहे हैं। पिछले 3.5 सालों में, इमरान खान साहब के 3.5 सालों में धरने भी हुए, लॉन्ग मार्च भी हुए, कोई रुकावट नहीं डाली गई। मौलाना फजलुर रहमान साहब भी आए, PDM वाले भी आए, पीपल्स पार्टी भी आई, सब आए और पूरे सड़कों में फिरते रहे, पंजाब में फिरते रहे, सिंध में फिरते रहे, खैबर पख्तूनख्वा में, जहाँ इवन पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की हुकूमत थी वहाँ भी। लेकिन जमहूरी रवैया बरकरार रखा गया। लेकिन अब ये आनन फानन क्या हुआ है? क्यों इतना ज़्यादा हाथ पांव फूले हुए हैं? क्यों इतना तशद्दुद किया गया है? आप अंदाज़ा नहीं कर सकते कि आंसू गैस के जो शेल हैं, वो जो ज़ख़ीरा है, वो ख़त्म होने को है। इतना आंसू गैस इस्तेमाल किया गया है और तस्वीर आप देख रहे हैं, सब कुछ है। लेकिन बहरहाल इन सब के बावजूद, अच्छा जी, रात गए तक ख़बरें आपको देता हूँ। कल से लेके आज तक सुबह तक मुसलसल इमरान खान साहब से राब्ते किए गए, राब्ते करने की कोशिश की गई। तो खान साहब ने बराह रास्त तो बिल्कुल बात करने से ही 100% अपने आप पे पाबंदी लगाई हुई है और सेल्फ बैन किया हुआ है कि वो किसी से बात नहीं करेंगे। और वो अगर किसी से बात करेंगे या उनसे कोई बात करना चाहता है तो वो होगी असेंबली तोड़ने और इलेक्शन की तारीख आने के बाद। तब तक कुछ नहीं होगा, क्योंकि उन तक बहुत सारे पैगामात पहुंचाए गए, राब्ते किए गए, लेकिन उन्होंने माजरत की और उन्होंने कहा कि नहीं। और फिर कल उन्होंने साफ साफ बता दिया कि जनाब लॉलीपॉप दिए जाते रहे, तारीखें दी जाती रहीं, लेकिन जो नतीजा था वो यही था, ये टाइम गेन कर रहे हैं और डिलेइंग टैक्टिक्स यूज़ कर रहे हैं और इस लॉन्ग मार्च को सबोटाज करना चाहते हैं, हमारे हदफ से हमको हटाना चाहते हैं। लिहाजा उन्होंने किसी बात पर भी एतबार नहीं किया और लॉन्ग मार्च का ऐलान कर दिया। महफूज मुकाम पे थे, वहाँ से वो हेलीकॉप्टर के ज़रिए उतरे मोटरवे पर और मोटरवे से अपने कंटेनर पर सवार हुए और कंटेनर पर सवार होकर उन्होंने पहली तकरीर भी कर दी है। और सूरत हाल इस वक्त ये है कि हाथ पांव फूले हुए हैं और फिर कुछ खबरें चलवाई गई खबरें ये चलवाई गई कि मुज़ाकरात कामयाब हो गए हैं और सिर्फ तकरीर होगी, आएंगे और आके चले जाएंगे। तो इससे भी फौरी तौर पे इनकार कर दिया गया। फैक्ट यही है कि ऐसे कोई मुज़ाकरात ना हुए और ना ही मुज़ाकरात कामयाब होंगे। बाकी रहा ARY पे बंदिश बरकरार है और ARY को मुसलसल धमकियां मिल रही हैं
اور سبق سکھانے کا کہا جا رہا ہے. اب تو باقاعدہ طور پہ کھلے عام ماؤتھ پیس جو ہیں وہ بول رہے ہیں اور بول کے کہہ رہے ہیں کہ جناب ہم یہ کر دیں گے اور ہم وہ کر دیں گے. اور کیبل سے غائب، نیٹ سے غائب، یعنی کہ آپریٹرز کو بھی خوفزدہ کیا جا رہا ہے. اور اب آج اسلام آباد ہائی کورٹ نے، میں ضرور سیلوٹ کروں گا اس مشکل ترین حالات میں، اسلام آباد ہائی کورٹ کے چیف جسٹس اطہر من اللہ صاحب وہ سٹینڈ لے رہے ہیں. بنیادی جو حقوق ہیں، ہیومن رائٹس ہیں، بیسک رائٹس ہیں سول سٹیزنس کے، وہ سارے کے سارے وہ پروٹیکٹ کر رہے ہیں اور آرڈر پاس کر رہے ہیں. ہمارے خلاف مقدمات وہ بھی انہوں نے گرفتاریوں سے روکا اور تمام کی تمام تفصیل اسلام آباد اکٹھی کرنے کی کہی جا رہی ہے، حکم دیا جا چکا ہے. تو آج اسلام آباد ہائی کورٹ نے ایک آرڈر پاس کیا اور وہ تھا کہ ARY کو پرانے نمبروں میں بحال کیا جائے. لہٰذا ARY اپنے پرانے نمبروں پہ آئے گا. کیبل آپریٹرز کو حکم دیا جا چکا ہے، سب کو حکم دیا جا چکا ہے. لہٰذا آپ اب بھی اگر ARY کو آگے پیچھے دیکھیں تو ضرور بتائیں، تو انشاءاللہ اس کا آپ کو نتیجہ ملے گا، کیونکہ اب جو بھی کرے گا توہین عدالت وہ پیمرا کو بھگتنا پڑے گا. اب پیمرا کی ذمہ داری ہے بنیادی کہ وہ ایسے احکامات نہ دے اور کیبل آپریٹرز کو جو ہائی کورٹ کا حکم ہے وہ سب کیبل آپریٹرز کو پیمرا پہنچائے. یہ ہے وہ سچویشن. بہرحال جی قافلہ چل پڑا ہے اور اب جو ہوگا مارکا وہ ہوگا ڈی چوک. مذاکرات کیا ہو رہے ہیں؟ مذاکرات میں یہ بات کرنے کی کوشش کی گئی، انڈائریکٹ مذاکرات چل رہے ہیں. خان صاحب سے کوئی رابطہ نہیں ہے، نہ وہ مذاکرات کریں گے، نہ وہ فون پہ بات کریں گے اور نہ ہی بیٹھیں گے. مذاکرات رات گئے تک اور صبح تک یہ کیے جاتے رہے اور ابھی بھی وہ یہ جناب کہ اپنا مہربانی کریں اور بیٹھ کے بات کر لیتے ہیں. تو لانگ مارچ جو ہے اس کو پوسٹ پون کر دیں، اور لانگ مارچ کرنا ہے تو آئیں اور جلسہ کریں اور واپس چلے جائیں، اور پھر ہم بیٹھ کے بات کر لیتے ہیں. کیونکہ الیکٹورل ریفارمز ہونی ہیں، کچھ اور قوانین ہونی ہیں، واپس اسمبلی میں آ جائیں اور یہ قوانین پاس کروا کے تو ہم نکل جائیں گے. تو بیٹھ کے بات کر لیتے ہیں، الیکشن بھی اناؤنس ہو جائے گا. تو یہ ساری چیزیں ناقابل قبول ہیں. کس کے لیے؟ عمران خان صاحب کے لیے. انہوں نے صاف صاف کہہ دیا ہے کہ ہم اسمبلی سے باہر جا چکے ہیں، یعنی کہ جن سے بھی بات ہوئی انہوں نے بات کہی، انہوں نے کہا کہ ہم واپس جا چکے ہیں، ہم واپس نہ آنے کا کوئی ارادہ نہیں ہے. آپ نے جو کرنا ہے کریں، نہیں کرنا نہ کریں. ہمیں اسمبلی توڑیں اور الیکشن کی تاریخ دیں. دیٹس آل. 2 مطالبے ہیں، کوئی تیسرا مطالبہ نہیں. نہ کسی کے استعفے کا، نہ کسی کے واپسی کا، نہ کسی کے جبری جانے کا، نہ کسی کے رضامندی سے جانے کا. ایسا کوئی مطالبہ نہیں ہے. اور باقی انہوں نے انٹرویو میں امریکہ کو بھی سنا دی ہیں، وہ آپ سن چکے ہیں. تو یہ بنیادی چیز ہے، اس سے اوپر نیچے کچھ نہیں ہونا. اب فیک نیوز کیوں چلائی جا رہی ہیں؟ ایک طرف فیک نیوز چلوائی جا رہی ہیں کہ مذاکرات ہو گئے، دوسری جانب اس وقت بدترین تشدد ہو رہا ہے. بدترین تشدد خواتین پہ، مردوں پہ، بچوں پہ، کسی کو نہیں چھوڑا جا رہا. اور املاک جو ہے وہ بجائے اس کے کہ ہوتا یہ ہے کہ مظاہرین جو ہیں یا پولیٹیکل ورکرز وہ کرتے ہیں، گاڑیوں کو، املاک کو نقصان پہنچاتے ہیں. لیکن اس دفعہ اپوزٹ ہو رہا ہے. قانون نافذ کرنے والے ادارے وہ یہ کام کر رہے ہیں ڈنڈوں سے. اور اس دوران یہ بھی ہے کہ کچھ لوگوں نے انکار بھی کیا ہے کہ جناب ہم یہ ظلم نہیں کر سکتے. تو سپریم کورٹ آف پاکستان میں بھی معاملہ پہنچا ہوا ہے اور اسلام آباد ہائی کورٹ میں بھی پہنچا ہوا ہے، لاہور ہائی کورٹ میں بھی پہنچا ہوا ہے. اور وہاں پہ بھی سپریم کورٹ آف پاکستان کی ہیئرنگ خاص طور پہ میننگ فل ہے، اس کو ضرور سنیے جی. اس میں جو بھی ملک میں آگ لگائی جا رہی ہے اس کا نوٹس لیا گیا ہے. اور وہ مطالبہ کہہ رہا ہوں کہ وہ کہہ رہے ہیں کہ جناب یہ صرف چلیں لاہور اسلام آباد تو بند کر دیا آپ نے، یہ پورا پنجاب آپ نے بند کیا ہوا ہے. تعلیمی ادارے بند کر دیے ہیں، امتحان ملتوی کر دیے ہیں، ایمرجنسی نافذ کر دی ہے. تو یہ کون سا، یہ ہو کیا رہا ہے؟ اور اس وقت جو خاص طور پہ جسٹس ناصرہ جاوید اقبال ریٹائرڈ، ان کے گھر پہ جو کچھ ہوا، ان کے ساتھ جو کچھ ہوا، اس کا بھی نوٹس لیا گیا ہے. باقی جو ریٹائرڈ جرنیل ہیں، خاص طور پہ جنرل علی قلی خان جیسے قداور، وہ ایک بہت بڑی تعداد وہ بھی میدان میں اتر چکی ہے، وہ بھی کر رہی ہے. اب مسئلہ کیا ہے؟ مسئلہ ہے کہ کامران شاہد صاحب کا ابھی میں دیکھ رہا تھا، وہ کہتے ہیں کہ بہت کوشش کی جناب باجوہ صاحب نے